कम टाइम लूँगा, लेकिन जोड़ूंगा मैं आप लोग को भी और उनको भी जोड़ूंगा। पहले आप लोग को जोड़ूंगा इसलिए कि आज जो हम इकट्ठे हुए हैं, 22 साल इस लियारी को हो गए हैं बने हुए ना, ठीक है जी। इसमें ऐसे लोग भी होंगे जब आए होंगे उनकी दाढ़ियाँ भी नहीं होंगी, तो आज वो बूढ़े होंगे उनके बाल सफ़ेद हो गए हैं। ऐसे लोग हैं नहीं है भाई? हाथ खड़ा करके बताएं। आज अगर डॉक्टर अमीन, मौलाना शफकत या अरशद स्वाति बोल रहे हैं, ये स्टेप आप उठाते तो आपके घरों के आगे कचरा भी नहीं होता, हमारी मस्जिदों के आगे सीवरेज के गंदा पानी नहीं होता, हमारी स्कूलों के आगे सीवरेज का पानी नहीं होता। लेकिन उसकी वजह क्या है कि हम अपने हकूक़ के लिए कभी बोले ही नहीं हैं। हमने शुरू से लियारी में बने चंद लोग हैं जो 7-8 लोग हैं, लियारी में उनको ही बड़ा बनाया है और उनको ही कहा है सर आप राइट हो, आप हमारे करता धरता आप लोग हो, आप जो करोगे हमें आमीन है आप पे। और अल्लाह के फजलो करम से लियारी को तबाह बर्बाद उन 8 लोगों ने किया है। किया नहीं किया भाई? बिल्कुल किया है भाई। आमीन कर रहे हो आप? बिल्कुल। अच्छा, मेरी दुश्मनी किसी पार्टी से नहीं है, मैं पहले बता दूं, मैं नहीं, ठीक है। उन मुंतखब नुमाइंदों के लिए जो बदबख्त, मैं बदबख्त कहूँगा, मैं नहीं डरता, जो बदबख्त मुंतखब होने के बाद आज तक आवाम को जलील और ख्वार कर दिया, खुद इक़्तिदार के मज़े ले रहे हैं। मज़े ले रहे हैं ना भाई इक़्तिदार के। पहले मैंने एक मसला हुआ था, आपने देखा था, मैंने वीडियो बनाई, उस पर झगड़ा हुआ, आबिद सती भाई आए, मैं नहीं जानता वो कौन है, उन्होंने मुझसे सवाल किया था कि सर 30 साल पहले जो लोग थे आप उनसे हिसाब लें। मैंने उनको एक बात की थी, सर 30 साल गए भाड़ में, 3.5 साल पहले आपके ही लोग, यही चेयरमैन वाइस चेयरमैन इलेक्शन लड़ने के लिए आए थे ना, ये रोड हमारे टूट फूट के शिकार नहीं थे, हमारी मस्जिदों के आगे सीवरेज का गंदा पानी नहीं था, होना ये चाहिए था। 3.5 साल बाद ये मामला तो छोड़े बेहतरी की तरफ होता, यानी कि आपके मुंतखब नुमाइंदे होने के बाद हमारी लियारी का बेड़ा गर्क हुआ है, बना नहीं है। सर हम सवाल पहले आपसे करते हैं ना, हाजिर आप लोगों, फंड कहाँ जाता है? अच्छा हम पीपी वालों से बात करें। मेरी खुद मोर खान से बात हुई थी, अब्दुल्ला कबूल कोर्ट में वो काम करवा रहा था, मुझे कहा अरशद भाई मेरे को एक बात की समझ नहीं आ रही, जब मैं अब्दुल्ला कबूल कोर्ट में काम करवा रहा हूँ, कारी अशरफ महंगल को फंड मिला है, तो यूँ मेरे कोर्ट में उधर अब्दुल्ला कबूल कोर्ट में नहीं करवाता, उसको चाहिए था वार्ड 1 या 2 में करवाता, क्योंकि ऑलरेडी उधर काम नहीं हुआ। तो आप एक बात मुझे बताएं कि ये लोग सब गोठों को ही तवज्जो दे रहे हैं, मैं क्लियर कह रहा हूँ, काश ये लियारी प्रोजेक्ट ना होता, ये गोठ होता, बिजली हमारी की बिक रही है, लियारी की बिजली बिक रही है गोठों में, पानी हमारा बिक रहा है गोठों में, सीवरेज के मामला हल हो रहे हैं गोठों में, फंड जो लग रहे हैं वो गोठों में लग रहे हैं। और इधर के जो मुंतखब लोग हैं जिन्होंने दावे किए थे, लॉलीपॉप दिया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट दो, जमीयत को दो, हम आपके साथ आपके मसाइल हल करेंगे। सबसे पहले मैं कह रहा हूँ आप लोग उनसे सवाल करें कि ये बताएं 3.5 साल में आपने गोठों में कितना काम करवाया है और इस प्रोजेक्ट वाले इलाके में कितना काम करवाया है? ये आप पूछेंगे नहीं पूछेंगे इनसे? ये आपका हक है नहीं है? बिल्कुल है। आज मैं इसलिए आपको झंझोड़ रहा हूँ, मुझे किसी से कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि जब हम देखो अल्लाह ताला ने खुद कुरान में भी फरमाया है, मैं उस कौम के हालात उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक वो खुद कोशिश न करे। हमारे हम कोशिश करते हैं, बाहर से कोई चौधरी आएगा तो वो हमारे मामलात हल करेगा। अगर डॉक्टर अमीन उठा है ना, ये 50 से उठा है, अरशद स्वाति उठा है तो 51 से उठा है, आमिर राउफ उठा है तो 51 से उठा है, ऐसे ही कद्दूस भाई उठे, हम इलाके के लोग हैं। मैं अपनी बात बताऊं, मेरा किसी सियासी पार्टी से ताल्लुक नहीं है, मुझे आज भी ऑफर आई आप सियासी पार्टी का हिस्सा बनो, मैंने कहा यार मैं नहीं बन सकता, मेरी मजबूरी, मेरे मुंह से सच निकलता है भाई, और सियासत में चलता है झूठ। अच्छा मैं उन लोगों के भी खिलाफ हूँ जो इक़्तिदार के लिए झूठ बोल के अपना काम निकालते हैं, इलेक्शन के दौरान आते हैं, अपने मामला तय करते हैं, और इंशाल्लाह कल अगर इलेक्शन हो मैं उनके खिलाफ भी जाऊँगा। उसकी वजह क्या है, आज तक हमारे जैसे टोन के लोग सिर्फ इसी बात पे तबाह हुए हैं, बर्बाद हुए हैं। हकीकत बताऊं, हमने जिसको बड़ा बनाया उन्होंने ही हमारा ज़मीर बेचा है, अपने मुफाद के लिए हमारे जज्बात बेचे हैं, ठीक है जी। आगे चल के मैं कह रहा हूँ डॉक्टर अमीन को इसलिए मैं अप्रिशिएट कर रहा हूँ कि इस वक्त उसने कहा ये मामला तो उठाने चाहिए, कल तक अरशद स्वाति उठा रहा था, आज डॉक्टर अमीन ने उठाए। हमें डॉक्टर अमीन की आवाज़ बननी चाहिए, हमें रऊफ की आवाज़ बननी चाहिए, क्योंकि ये अपनी ज़ात के लिए नहीं लड़ रहा,
ابھی یہ اٹھا ہے تو علاقے کے مسئلے کے لیے اٹھا ہے. اگر پیسے کے حساب سے دیکھا جائے اس کو کیا ضرورت ہے کسی کے مسائل کے لیے لڑے؟ ایک بات ہے نا اپنی زندگی میں مگن ہے. لیکن معاملات یہ ہیں میرے بھائی, ان جو سیاسی پارٹی کے لوگ ہیں, یہ جو چیئرمین ہیں, یہ وائس چیئرمین ہیں, میں ایک بات جانتا ہوں, میں 8-10 بندے کیوں کہتا ہوں. مور خان نے کہا تھا 2 کروڑ روپے کا فنڈ آ گیا. اچھا جب مور خان آتا ہے تو ادھر کے 8-10 لوگ ہیں نا وہ اس کے دائیں بائیں چپک جاتے ہیں, وہ اپنے موبائل سے لائیو ویڈیو بھی بناتے ہیں. بھائی ماشاءاللہ چیئرمین صاحب آپ ایسا کرو گے, ایسا کرو گے, آپ نہیں کرو گے تو آپ کے خلاف ہم کھڑے ہوں گے. اچھا جب وہ معاملات ختم ہو جاتے ہیں وہ بندے بھی چلے جاتے ہیں برساتی مینڈک کی طرح. پھر جب ہم آواز اٹھاتے ہیں, پھر وہ اپنی آئی ڈیوں سے لائیو ویڈیو بھی ڈیلیٹ کر دیتے ہیں کہ یار اس میں ارشد سوادی پکڑ نہ لے. خدا کی ذات گواہ ہے, ہمیں جو نقصان دیے ادھر کے لوگوں نے دیے, ادھر کے عہدیداروں نے دیے. آگے الیکشن آ رہے ہیں, الیکشن کے لیے سیاسی پارٹی اپنی جگہ کچھ ایسے لوگ منتخب کریں, ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوں کہ ہم ان لوگوں کو ووٹ دیں گے اور ان لوگوں سے حصہ لیں گے, اپنا ووٹ بینک کے ذریعے ہم ان سے کام لیں گے. لائف میں کہہ رہا ہوں, میں ابھی بھی چیلنج کر رہا ہوں, جو کئی لوگ ابھی جا کے کہہ رہے ہیں سیاسی پارٹی کے لوگ ارشد سوادی کے ساتھ نہ چلو, آپ ڈاکٹر امین کے ساتھ نہیں چلو. میں نہیں کہہ رہا میرے ساتھ چلو بھائی, میرا کردار بتائے, میں نے کبھی پانی مافیا سے پیسے نہیں مانگے, میں نے مانگے کسی سے, کوئی بندہ ثابت کر دے. کبھی بجلی مافیا سے میں نے پیسے نہیں مانگے, میرے نام پہ کنڈے نہیں چل رہے بھائی, خدا کی قسم. میں ویلڈنگ کا کام کرتا ہوں, رزق حلال کماتا ہوں, مجھے فخر ہے. میرے گھر پہ دکان پہ میٹر لگا, اس کا بھی بل دیتا ہوں الحمدللہ. تو ارشد سوادی تو یار حق سچ کے لیے بولنا ہے, باقی موت تو برا کے آنی ہے. اپنی ذات کے لیے, اپنے حق کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, خدا کے لیے اکٹھے ہو جائیں اور اپنے حق کے لیے نکلیں. آپ کے پاس بہترین موقع ہے. اچھا ابھی کچھ لوگ یہ آئیں گے, آخری ٹائم ہے نا, یہ ووٹ کے لیے کام دکھائیں گے, یہ بھی بتا دوں, لیکن ان کے چکروں میں آپ لوگ نہیں آنا بھائی. ابھی یہ آئیں گے جو آخری 1.5 سال ہے نا, تو اب یہ کچھ کام کر کے لولی پوپ دیں گے, لیکن وہ 3.5 سال یاد رکھنا, آپ کی ماں بہنیں انہی سیوریج کے گندے پانی میں گری ہیں, ان روڈوں سے ہی گری ہیں, آپ کی مسجدوں کے آگے گندا پانی تھا. ایک بات میں کروں, آخری ٹائم نہیں لوں گا, مجھے زیادہ تکلیف علماء کرام سے ہے. اللہ کی ذات دعا ہے, ممبر رسول پہ کھڑے ہونے والے جو بات کریں گے نا, اگر حق سچ بولیں گے نا ممبر رسول پہ, خدا کی قسم ہمارے مسائل حل ہو جائیں گے. مجھے سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے جو ممبر رسول پہ کھڑے ہو کے کسی ظالم کی تعریف کرتے ہیں. خدا کی قسم میں کہہ رہا ہوں اس سے بڑا بدبخت کوئی نہیں ہے. کہ اور کیوں کہتے ہیں کہ قیامت میں سب سے پہلے یہ علماء کرام ہی دوزخ میں جائیں گے, ایندھن بنیں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ حق سچ پتہ ہوتے ہوئے بھی یہ جب ظالموں کا ساتھ دیتے ہیں, جب ظالموں کے لیے بولتے ہیں, نہیں یار ان کے لیے بولے آپ, انہوں نے بہت اچھی محنت کی ہے. عامر بھائی تحریک حقوق بنی تھی, پانی کے معاملات میں ہم نے کئی مسجدوں میں کہا تھا بھائی آپ اعلان کریں ہم احتجاج کریں گے. کچھ مسجد کے مولویوں نے کہا تھا نہیں بھائی ہم اعلان نہیں کریں گے. پھر بعد میں ہمیں دکھ ہوا, ایک پرائیویٹ بندہ ان کو کہہ رہا جی بجلی کے بل بھریں آپ, اس کے لیے اعلان کریں. اس مولوی صاحب نے 1.5 گھنٹہ اس بجلی کے اوپر لگا دیا. میں ایک بات کرتا ہوں آپ سے, خدا کا واسطہ ہے, پانی ہم بیچ رہے تھے کیا؟ اگر پانی آتا آپ کی 50 کی مسجد میں آتا, 36 کی مسجد میں آتا, 51 کی مسجد میں آتا. تحریک حقوق تو پانی کے لیے نکلی تھی بھائی, اور الحمدللہ تحریک حقوق والے صابر نقشبندی بھائی, ناصر فاروقی بھائی, منیر بھائی, عامر بھائی, یہ ایسے لوگ ہیں جو مسجدوں کے خادم ہیں, مسجدوں کے لیے کام کر رہے ہیں. اکرم رضا بھائی, اور میں خود ویلڈنگ والا ہوں نا الحمدللہ, ویلڈنگ کا کام کرتا ہوں. ہم نے ایک بیلوس, مجھے دکھ ہوا, پھر ایک مسئلہ ہوا. ابے بھائی جو 2 کٹ لگے ہیں اس میں ٹون چیئرمین کا شکریہ کس بات کا بھائی؟ ٹون چیئرمین کا شکریہ جنہوں نے یہ کٹ لائے. خدا کی ذات تمہیں پوچھے, وہ کٹ لگے ارشد سوادی کی ویڈیوز پہ, میڈیا نے وہ مسئلہ اٹھایا, اخبارات نے وہ مسئلہ اٹھایا, ان بندوں پہ ایکشن ہوا جو پیسے لے رہے تھے. آپ ادھر بھی جھوٹ بول رہے ہو یار. 3.5 سال سے آپ کی مسجدوں کے ارد گرد سیوریج کا گندا پانی موجود تھا, وہ لوگ نمازیں بھی آپ کے پیچھے پڑھ رہے ہیں, وہ حل نہیں ہوا. لیکن ایک ہی بات کروں گا, اللہ کی ذات ہمارے جو ممبر پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں نا, یہ حق سچ بولنے لگ جائیں بغیر کسی ذات کے, بغیر کسی خوف کے. جب یہ حق بولیں گے نا, ہم نمازی ان کے پیچھے نماز پڑھتے, خدا کی ذات گواہ ہے, یہ ظالم چند لوگ ہیں نا یہ بھی رائے راست پہ آ جائیں گے. لیکن اس کے لیے کیا ہے؟ ممبر رسول پہ کھڑے ہونے والے, ممبر رسول پہ کھڑے ہونے والے
دین کی باتیں کرنے والے، اللہ اور رسول کی باتیں کرنے والے جب حق سچ بولیں گے تو انشاءاللہ یہ نمازی بھی کھڑے ہوں گے اور عام آدمی کی آواز ان کے دل میں بیٹھے گی۔ ان کا بیان ہمارے دلوں میں کیوں نہیں اترتا؟ حقیقت بتاؤں، کیونکہ ہم وہ باعمل نہیں ہیں۔ اگر باعمل ہوتے یہ کیسے ہو سکتا ہے باعمل شخص ہو اور اس کی بات کسی کے دل میں نہ اترے؟ آپ ظالم کو ظالم بولو ممبر رسول پہ کھڑے ہو کے، آپ مافیا کو مافیا بولو، دیکھو آپ کے پیچھے انشاءاللہ نمازی بھی کھڑے ہوں گے اور مریں گے بھی اور اپنے حق کے لیے بھی نکلیں گے۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار ارشد سواتی، پاکستان زندہ باد۔